وسلم على رسوله الكريم اباد الله الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس ملک کو شائع کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے جس میں آزادی اور آج کا طالب علم دست تو دست ہے دست اور دست ہے یا جناب صدر اقبال نے اپنے نوجوان شہین کہا تھا. شہین کیا ہوتا ہے؟ شہین پرواز کرتا ہے سمی کا مطلب.